مولانا اجازت ہے؟ دیکھیے مرثیہ کی دو صنف ہیں، ایک کا تعلق کربلا سے ہے، دوسرے کا تعلق شخصیت سے ہے، اس کو شخصی مرثیہ کہتے ہیں، ورنہ لفظ مرثیہ کربلا سے اتنا مل گیا ہے کہ اب اس کا تصور ہی کربلا کے ساتھ ہوتا ہے۔ ہم لوگ پوری زندگی بھر لکھتے پڑھتے رہے ہیں، جانتے ہیں کہ اصناف سخن کیا کیا کیسے ہے اور کیسے بڑھتا جاتا ہے، یہ قطع تاریخ ہے۔ اس میں مطلع نہیں ہوتا، اور شعروں کی تعداد عموماً اساتذہ نے طاق رکھی ہے، جفت نہیں، تو یہ سب پابندیاں اس میں ہوتی ہیں۔ اور اس کا دوسرا فن یہ ہے کہ یہ شاعری جو مادہ تاریخ ہوتی ہے وہ نیچے سے کہا جاتا ہے، اوپر جایا جاتا ہے، پہلا شعر کہہ کے نیچے نہیں آتے، آخری مصرع پہلے پھر اس پر مصرع لگاتے ہیں، پھر ادھر کا مصرع لگاتے ہیں، پھر اس پر مصرع لگاتے ہیں، یہ اس کا فن ہے، اس لیے مرثیہ نظم ہو جاتا ہے، یعنی پھٹ کر شعر نہیں ہوتا، ہر شعر ایک مربوط زنجیر کے طریقے سے ہوتا ہے۔ اتنی تمہید ضروری تھی کہنی، اب ایک دفعہ التماس ہے کہ سورہ پڑھ دیں، اسال کریں، اس کے بعد میں شعر پڑھ دیتا ہوں مصطفیٰ حسین اعظم کے لیے۔ اب ملاحظہ فرمائے، اس میں مولانا میں توجہ چاہتا ہوں، اس میں چار سن نکالے گئے ہیں، ایک سن نہیں، میں یہ میری جھک ہے، میں یہ سب کیا کرتا رہتا ہوں، پوری ایک کتاب میری 150 صفحے کی اس تعزیتی نظم کے سلسلے میں ہو چکی ہیں، علماء کرام جو ہندوستان مری ایران وغیرہ میں، سب پر میں نے کہا یا جن سے میں متاثر ہوں۔ دیکھیے اعظم سے میرے تعلق نہیں تھے، وہ میرا بھائی تھا، اور ابھی ایک مہینہ پہلے میرا جوان بیٹا مر گیا۔ مجھ سے کوئی پوچھے کہ بیٹے کا داغ اٹھا کے بھائی کا داغ اٹھایا میں نے، میں شاعری میں نے کیسے کی میں نہیں جانتا، مگر جذبات ہیں جو میرے وہ ہو گئے۔ اب ملاحظہ فرمائے، توجہ چاہتا ہوں، قرآن کی دو آیتیں ہیں، دونوں سے سن نکالا میں نے، اور پھر آخری مصرع جو ہے یہ بھی سن ہے، اور ہیڈنگ میں جہاں میرا نام ہے یہ بھی سن ہے، ہجری عیسوی سال حسینی۔ ملاحظہ فرمائے، مولانا سورہ مدثر کی ایک آیت ہے، ہوا اہل التقوی و اہل المغفرہ، وہی ہے تقوی اور مغفرت کا مالک، یہ ترجمہ۔ دوسری ہیڈنگ ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، سورہ انبیاء کی آیت، اس سے بھی نکلے گا۔ الخامہ سوگوار زاہد الجعفری، اس سے بھی سن نکلے گا۔ نیچے کا مصرع ہے جو ابھی توجہ آپ اس پر کریں گے، شہ کے آگے جب فرشتے لے گئے، یہ مصرع ہے، مادہ ہے، 1441 ہجری، شہ کے آگے جب فرشتے لے گئے، فرشتے قافیہ لے گئے ردیف، مشکل ہے۔
ملاحظہ فرمائیں، اب قبر میں چھوٹی بہر ہے، خاک شفا کے ساتھ ساتھ قبر میں خاک شفا کے ساتھ ساتھ آنسوؤں کے پاک قطرے لے گئے۔ دیکھیں میں نظم بنا رہا ہوں، یہ تمہید شروع کی میں نے، اب آپ دیکھیں آخری مصرعے تک، شے کے آگے جب فرشتے لے گئے، یہاں تک آنا ہے مجھے، یہاں سے شروع کر رہا ہوں اعظم کے لیے۔ قبر میں خاک شفا کے ساتھ ساتھ آنسوؤں کے پاک قطرے لے گئے، آنسوؤں کے پاک قطرے لے گئے، قطرے اشک ازا کی شکل میں، قطرے اشک ازا کی شکل میں زندگی بھر کے خزانے لے گئے۔ قطرے اشک ازا کی شکل میں زندگی بھر کے خزانے لے گئے۔ مرحبا رومال زہرا کی قسم، مرحبا رومال زہرا کی قسم، خلد ایک آنسو کے بدلے لے گئے، خلد ایک آنسو کے بدلے لے گئے، اور تیری بخشش کے لیے کافی ہیں وہ، تیری بخشش کے لیے کافی ہیں وہ شہ کے لکھے جو نوشتے لے گئے، شہ کے لکھے جو نوشتے لے گئے، شہ کے لکھے جو نوشتے لے گئے، تیری بخشش کے لیے کافی ہیں وہ شہ کے لکھے جو نوشتے لے گئے، داغ ماتم داغ سجدہ دو چراغ، داغ ماتم داغ سجدہ دو چراغ، بر جبین و دل سجا کے لے گئے، بر جبین و دل سجا کر لے گئے، سجا کے لے گئے۔ ملاحظہ کیے، جاتے جاتے دے گئے اجر رسول، جاتے جاتے دے گئے اجر رسول، عشق مولا مرتے مرتے لے گئے، عشق مولا مرتے مرتے لے گئے۔ اے خوشا لاکھوں دعائے مغفرت، سبوں نے نماز وحشت پڑھی اور دعائیں مانگی ان کے لیے، میں کہہ رہا ہوں شعر، اے خوشا لاکھوں دعائے مغفرت، باد رحلت ساتھ اپنے لے گئے، باد رحلت ساتھ اپنے لے گئے، تاحدِ جنت اندھیرے اب کہاں، تاحدِ جنت اندھیرے اب کہاں، قبر سے کربلا سے تم اجالے لے گئے، کربلا سے تم اجالے لے گئے، تاحدِ جنت اندھیرے اب کہاں، کربلا سے تم اجالے لے گئے۔ کون سمجھے گا حسن مہدی کا غم، کون سمجھے گا حسن مہدی کا غم، دوش پر بھائی کو کیسے لے گئے، کون سمجھے گا حسن مہدی کا غم، دوش پر بھائی کو کیسے لے گئے۔ میرے اعظم کتنے خوش قسمت تھے تم، میرے اعظم کتنے خوش قسمت تھے تم، قبر تک بیٹے بھتیجے لے گئے، قبر تک بیٹے بھتیجے لے گئے، روتے روتے آنسوؤں کی چھاؤں میں ہائے تیرے رونے والے لے گئے، ہائے تیرے رونے والے لے گئے۔ میرے بھائی میرے اعظم الوداع، میرے بھائی میرے اعظم الوداع، داغ دے کے صبر دل کے لے گئے، داغ دے کے صبر دل کے لے گئے۔ رونق اسلام جو پڑھتی رہی وہ سنانے شہ کو نوحے لے گئے، رونق اسلام جو
पढ़ती रही, वो सुनाने शह को नौहे ले गए। नौहा मुलाजा की आखिरी से नौहा आजम रो के तब पढ़ने लगे, नौहा आजम रो के तब पढ़ने लगे शह के आगे जब फरिश्ते ले गए। नौहा आजम रो के तब पढ़ने लगे शह के आगे जब फरिश्ते ले गए।